कितना लिटरेसी रेट क्या है यहाँ का? यहाँ पे लिटरेसी रेट ऑल ओवर 98% है, सारे एजुकेटेड हैं। आप कितने बहन भाई हैं? हम 9 हैं। उन लोगों ने मास्टर्स किए हैं, मास्टर ऑफ एजुकेशन, एक ने इंग्लिश में किया है, BS ऑनर्स। अच्छा जी, ये 96 साल उम्र है इनकी, माशाल्लाह चलते फिरते बिल्कुल ठीक ठाक हैं। पाँव में और हाथ सब कुछ ठीक ठाक। हमारे कोई मोहताज नहीं है इस वक्त, सिर्फ नज़र कमज़ोर की वजह से ज़रा मोहताज है, बाकी किसी चीज़ की मोहताज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इफ्तिखार में सईद और आप देख रहे हैं पाकिस्तान पब्लिक न्यूज़। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त मौजूद हैं और इस सूबे का जो आखिरी गाँव है उसका नाम है सुस्त और बॉर्डर एरिया हम ऊपर मौजूद हैं। और ये लाहौर से आप अंदाज़ा कर सकते हैं, अगर बाय रोड हम ट्रैवल करें तो 3 दिन का मुसाफिर जो है ना वो हमें दरकार होती है यहाँ तक पहुँचने के लिए। और अगर गिलगित से भी आएँ तो तकरीबन 3-3.5 घंटे हमें मज़ीद लग जाते हैं। और यहाँ से मज़ीद आगे चाइना बॉर्डर जो है 87 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है, खंजराब का इलाका। और इस वक्त जिस फैमिली के साथ मैं मौजूद हूँ, आप यकीनी तौर पर सुनकर हैरान होंगे, देख के हैरान होंगे कि ये जो बुज़ुर्ग हैं इनका नाम है ताहिर बेग और उम्र इनकी माशाल्लाह 96 साल उम्र है और ये इस गांव में मुकीम है पिछले 80 साल से। और ये इनके बड़े बेटे हैं और ये माशाल्लाह 72 साल उम्र इनकी है और वो इनकी पोती हैं। इंतहाई पढ़ी लिखी ये माशाल्लाह फैमिली। इनके बच्चे जो है ना, इनके 5 बच्चे हैं ताहिर बेग साहब के, जिनकी 96 साल उम्र है। और इनके जो बड़े साहबजादे हैं, सिफ़तुल्लाह नाम है इनका, और ये भी माशाल्लाह बहुत ज़्यादा बच्चों को तालीम के फ़रोग़ के लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो इसके अंदर इंटरेस्ट रखते हैं। और इनसे हम बातचीत करते हैं, मज़ीद देखते हैं, आप सुनकर मज़ा भी लेंगे इंशाल्लाह। अच्छा जी, ये 96 साल उम्र है इनकी, माशाल्लाह चलते फिरते बिल्कुल ठीक ठाक हैं। पाँव में और हाथ सब कुछ ठीक ठाक। हमारे कोई मोहताज नहीं है इस वक्त, सिर्फ नज़र कमज़ोर की वजह से ज़रा मोहताज है, बाकी किसी चीज़ की मोहताज नहीं। अच्छा, यहाँ पे लैंग्वेज कौन सी है, कौन सी ज़ुबान बोली जाती है? यहाँ वही वही। हाँ जी। ये इस उम्र में बिल्कुल ठीक ठाक चलते फिरते हैं, सिर्फ नज़र का मसला है इनकी? नहीं, सिर्फ नज़र कमज़ोर है, वरना ये बोझ भी उठाएगा, खेती बाड़ी भी करेगा। अच्छा, कमज़ोर सिर्फ नज़र है और कुछ भी नहीं। अच्छा, ये हमने ये सुना है, आपकी पोती ये बता रही थी कि ये इस उम्र में डांस भी कर लेते हैं? हाँ, डांस करते। अच्छा, डांस का बहुत शौकीन है, बचपन से इनके बहुत शौकीन है हमारी। कौन कौन से स्टेप आते हैं इनको? इनको बस वो एक ही है, बापो धोनी कहकर वो अगर वो डाल दी जाए तो ये उठकर डांस भी करते हैं। ओहो, अच्छा, वो अभी खास किस्म का म्यूजिक है? हाँ जी, किसी नज़र कमज़ोर होने की वजह से उसका हम नहीं छोड़ते। अच्छा, क्यों वो कहीं गिर न जाए, शर्म होता है इंसान। अच्छा, और इनकी जो ज़ौजा मोहतरमा आपकी वालदा, वो हयात है? वो 90 साल में वफ़ात पा गया। 90 साल उनकी पूरा उम्र हो गया था, 90 साल की बात उनको वफ़ात की। तो इनका क्या काम क्या करते रहे हैं ये शुरू से ज़मींदारी और इस अलावा कोई ने चरवाइए भेड़ बकरियाँ रखा हुआ था। उस पहले ज़माने में घोड़े रखे। वो कुछ कहना चाह रहे हैं? जी जी बताइए। कुल ज़मींदारी की मुश्किल चीज़ कर, ज़मींदारी सारी ज़मींदारी हम फुल करते थे बोलते। सही। तो ये माशाल्लाह 96 साल उम्र हो गई, सारा वक्त इन्होंने यहीं पे बताया? कभी इन्होंने पंजाब या इधर किसी दूसरे इलाके जाने की कोशिश नहीं किया हुआ है? मैंने ले गया है कराची तक उसको, क्योंकि इनकी सर में दर्द होता था। अच्छा। तो मैंने कराची आगा खान हॉस्पिटल तक ले गया हूँ और गिलगित तक भी 2-3 दफ़ा मैंने ले गया। उससे पहले भी वो खुद जाता रहा है। सही। सिर्फ गिलगित से बाहर वो एक ही दफ़ा कराची तक गया हुआ है। मैंने उसको इलाज के लिए ले गया था, वहाँ ले गया तो उनकी दवाई गोलियों के ऊपर वो गुजारा करते। बस अभी सर में दर्द होता है कभी कभी। ठीक है जी। हाँ, बाकी आप इधर आइए आपसे भी। ये जी इनकी पोती हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। आपका नाम? जी, हफीज़ा। हफीज़ा, आप पढ़ती हैं? जी, मैंने पढ़ लिया है, BS ऑनर्स किया है क्राकरोम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से। और किस डिसिप्लिन में? डिपार्टमेंट इंग्लिश में किए हैं। अच्छा, वाह ज़बरदस्त। तो माशाल्लाह हमें ये आप बताइए कि आपके इस गांव के अंदर आबादी कितनी है, लोग कितने बसते हैं, और बच्चों के हवाले से बताइए कि कितना लिटरेसी रेट क्या है यहाँ का? यहाँ पे लिटरेसी रेट ऑल ओवर 98% है। अच्छा जी, पूरे गिलगित ऑल ओवर में, हुंज़ा रीजन में भी, गिलगित बल्तिस्तान में भी 98% से लिटरेसी रेट हैं। सारे एजुकेटेड हैं, जो नहीं पढ़ रहे हैं
ان کی شاید شوق نہیں ہوں گے، اس وجہ سے نہیں پڑھ رہے ہیں. ہاں پیرنٹس. آپ کتنے بہن بھائی ہیں؟ ہم 9 ہیں. اچھا جی 7 بہنیں ہیں اور 2 بھائی ہیں. پڑھتے ہیں وہ بھی؟ جی وہ سارے پڑھ رہے ہیں. پڑھ نہیں رہے ہیں، 4 مجھ سے بڑی ہیں، جاب کر رہے ہیں. 2 گورنمنٹ جاب کر رہی ہے. انہوں نے کیا کیا تعلیم حاصل کی وہ بتائیے. ہاں ان لوگوں نے ماسٹرز کیے ہیں، ماسٹر آف ایجوکیشن. ایک نے انگلش میں کیا ہے BS آنرس. پھر ایک نے اس میں بایو میں کیا ہے. جی پھر ایک 17 گریڈ میں، ایک 16 گریڈ میں، اور ایک آغا خان میں ہیڈ ٹیچر لگی ہوئی ہے گلکن میں. جی زبردست. یہ تو ماشاءاللہ اتنا زبردست آپ کا آؤٹ پٹ ہے جی ایجوکیشن کے حوالے سے. بڑی پڑھی لکھی فیملی آپ کی بھی ہے، اور آپ بتا رہی ہیں کہ 98% آپ کے گاؤں کا یہاں ریٹ ہے. تو کیا وجوہات ہیں؟ ہم اگر پنجاب یا دوسرا پاکستان، پورے پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں تو ہمیں تو تقریباً 2.5-3 کروڑ بچے آؤٹ آف سکولز نظر آتے ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہے کہ یہاں پر اتنا ہائی لٹریسی ریٹ ہونے کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ یہ پیرنٹس کی محنت کی وجہ سے. ہم لوگ یہاں پہ اگر پیرنٹس افورڈ نہ کرے تو ہم کہاں سے پڑھیں گے. پیرنٹس زیادہ فورس کرتے ہیں کہ آپ لوگ پڑھو. آپ کے والد صاحب نے تو ماشاءاللہ 9 اپنے بچوں کو پڑھایا لکھایا. جی. تو کتنے ہیں جی صفت اللہ صاحب؟ آپ کا ذریعہ معاش کیا تھا؟ ذریعہ معاش زمینداری ہے جی، اور پہلے میں شروع میں فوج میں رہا ہوں. اچھا فوج میں رہے ہیں جی 15 سال سروس کی ہوں ایز اے؟ ایسی سپاہی. اچھا سپاہی رہے ہیں آپ؟ جی ہاں سپاہی رہا ہوں. اور بچوں کو اس وقت سے مجھے ان پڑھی کا مجھے احساس ہو گیا کہ ان پڑھ جو ہے وہ انسان نہیں ہے. ان پڑھ جو ہے نا وہ انسان نہیں ہے. تعلیم سب سے میں اپنے بچوں کو تعلیم اس لیے دے رہا ہوں کہ وہ پہلے انسان بنے، پھر ایک پہچان کرے اپنے ملک کو. اس کے بعد جو بھی کام کرے پہلے انسانیتی. کیونکہ مجھے تعلیم کا اتنا احساس ہے کہ میں نے تعلیم نہیں کرنے کی وجہ سے، وہ میرے اپنی کمزوری بھی نہیں ہے، تو میرے والد بھی کمزوری نہیں. اس وقت اسکول نہیں تھا. ان کے زمانے میں، یہ ہمارے بچوں کے زمانے میں آغا خان اسکولیں زیادہ کھل گئے ہیں، زیادہ تھا. گورنمنٹ کا اسکول ایک دکا تھا پورا علاقہ میں. اس لیے ہمارے بچے تعلیم کی معیار سے پیچھے رہے، اور ہم خود بھی اس تعلیم سے پیچھے رہے. جنہوں نے محنت کی اس وقت وہ کچھ لوگ انجینئرز ہیں، کچھ ڈاکٹر ہیں، اسی طرح وہ کر کے ریٹائر بھی ہو چکے ہیں وہ لوگ ہمارے وقت کے. اور وہ لوگ اس کی بات ہماری یہاں پر یہ ایجوکیشن آغا خان ایجوکیشن جو شروع ہوا ہے نا، ہماری بچے تقریباً 80 سے 90% تو تعلیم یافتہ ہیں. اور انشاءاللہ میرے اپنے گھر میں بھی جو ہیں وہ آنرس والے ہیں، ماسٹر کیے ہوئے ہیں. تو میرا یہی حکم ہے کہ پہلے انسانیت سیکھو، اس کی بات جاب کی بات کی بات ہے. جاب جو ہے پہلے سب تعلیم جو ہے نا وہ انسان کو آنکھ بھی ہے، وہ کان بھی ہے. کیا بات ہے. میں تو شروع سے کہتا ہوں نہ میرے آنکھ ہے نہ میرے کان ہے. ان پڑھی کی وجہ سے بہت اندھیرے میں ہوں. میں اس لیے اپنے بچوں کو پڑھاتا ہوں. کیا بات ہے. اچھا اب آج کل آپ کیا کام کر رہے ہیں؟ میں زمینداری کرتا ہوں ابھی بھی؟ جی ابھی میں زمینداری کرتا ہوں. یہ ہاتھ ملائیے ذرا. یہ انتہائی ماشاءاللہ سخت ان کا جو ہے نا وہ ہاتھ ہے، اور یہ آپ پوچھ سکتے ہیں کسی سے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. یہ جفاکش قوم ہے جی. اور ماشاءاللہ انہوں نے اپنے 9 بچوں کو پڑھایا بھی ہے، لکھایا ہے. اور وہ کہتے ہیں جی کہ میں تعلیم اس لیے نہیں دیتا کہ بھئی بچوں کو آگے میں جاب کرواؤں، میں ان کو اچھا انسان بنانے کے لیے تعلیم دیتا ہوں. آپ مزید کچھ کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ اپنا لٹریسی ریٹ تو آپ کا ماشاءاللہ اتنا زبردست ہے. بچوں کی تعلیم، ہم بات کر رہے تھے کہ پنجاب کے اندر بہت زیادہ اس وقت کمی ہے تعلیم کی. 3 کروڑ بچے جو ہے وہ سکولز نہیں جا پا رہے. تو کیا سجیسٹ کریں گے کیا کرنا چاہیے ہمارے ادھر کے بھائیوں کو، ادھر کے گورنمنٹ کو؟ غربت کی وجہ سے اسی لیے نہیں پڑھا رہے. یہاں پہ محنت نہیں، غربت تو یہاں پہ بھی کم نہیں ہے. نہیں غربت یہاں پہ نہیں ہے اتنا. زمینداری میں نے سمجھتا ہوں سوچ کا فرق ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے آپ کے والد صاحب کی جو سوچ ہے وہ تو محنت کر کے یہاں پہ غربت مطلب بیچتے ہیں. یہاں پہ درخت ہیں، پھل سیب سب کچھ بیچتے ہیں. اتنا غربت نہیں ہے ایز کمپیئر ٹو ڈاؤن میں. مرد اور عورت دونوں ایک ساتھ میں کھیت میں جاتے ہیں اور کام کرتے ہیں. سارے بچے مرد. یعنی یہاں پر یہ آر نہیں سمجھا جاتا ہے، محنت بھی کی جاتی ہے، پڑھائی بھی کی جاتی ہے، اور پڑھنا لکھنا محنت ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ میں پڑھ رہا ہوں تو میں اب کام نہیں کروں گا، ایسا نہیں ہوتا. تو ناظرین یہ ایک ایسا کنبہ ہے، ایک مثال ہے ہمارے تمام پاکستانیوں کے لیے، ایک ایسی زندہ مثال کہ یہ بزرگ عمر میں 96 سال ہیں، ان کا جذبے بلند ہیں، جواں ہیں، اور آج بھی یہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کے ان کی پوتی اور ان کے
جو بڑے صاحبزادے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ یہ ناچتے ہیں، شادیوں کے اوپر ڈانس کرتے ہیں، اپنا دل انہوں نے جما رکھا ہوا ہے، اسی وجہ سے یہ ماشاءاللہ آج 96 سال کے ہیں۔ اور ان کے صاحبزادی کی جو مثال ہے وہ کہتے ہیں جی کہ علم سے بہتر کوئی چیز ہو نہیں سکتی، اسی وجہ سے انہوں نے اپنے ہر بچے کو تعلیم سے روشناس کروایا۔ خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے کبھی اندیشہ زوال نہ ہو۔ اپنے میزبان افتخار احمد سعید کو اس پیغام سے اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔